أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد مبارك وسلم اللہ تعالیٰ کی ذات کا شکر ہے کہ اس نے ہمیں توفیق دی چلنے پھرنے کی اور کھانے پینے کی اور باتیں کرنے کی اور ہر ایک سہولت اس نے دی اور ایسی ایسی نعمتیں ہمیں دی جو ہم گن نہیں سکتے بیان نہیں کر سکتے ڈھونڈ نہیں سکتے اور اس کا شکر ہم کروڑوں بار کریں لاکھوں اربوں یعنی تعداد ختم ہو جائے گی ہم شکر ادا نہیں کر سکتے اللہ کا بڑا بڑا شکر ہے کہ اللہ نے ہمیں انسان پیدا کیا اور اس میں اس سے زیادہ شکر ہے اللہ کہ ہمیں مسلمان پیدا کیا اس امت پہ اللہ کا اتنا بڑا کرم ہے یہ بعد میں آئی ہے اور یہ جنت میں سب سے پہلے جائے گی اور اس کے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی زیادہ جنت میں ہوں گے دوسری بڑی قومیں آئی ہیں بڑی کتنے نبی آئے ہیں ان کے آگے ماننے والے نہ ماننے والے بڑے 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 تعداد ہیں اللہ کی حمد و ہم پیش جب کرتے ہیں تو ہم اس کا شکر ادا کرنے کی کوشش کرتے ہیں ہم کر نہیں سکتے اور اللہ نے انسان کو پیدا کیا ہے اس کی عبادت کے لیے اس کی حمد کے لیے اس کی تعریف کے لیے اور اس سے مانگنے کے لیے جب بھی انسان پریشان ہو اللہ سے مانگے اور بڑے ہی عاجزی سے مانگے تو اللہ تعالیٰ سنتا ہے ابھی ہم نعت حمد شریف پیش کریں گے اور آپ کو انشاءاللہ پسند آئے گی تو حمد پیش کریں گے انشاءاللہ اور اللہ تعالیٰ ہمیں اللہ تعالیٰ کی تعریف کرنے کے لیے ہمیں صحت ہمیں تندرستی اور بڑے لگن کے ساتھ اس کی عبادت کرنے کا صلہ اور ہمیں توفیق عطا فرمائے تو رکھانی نہیں زبان میں تجھ کو مانگ آتی ہے تجھ کو نیند آتی ہے میرے مولا تیرا ساری نہیں کوئی اس زمانے میں نہ تجھ کو آگ آتی ہے نہ تجھ کو نیند آتی ہے پھر بھی مرضی تیری ساری دنیا کو سلانے میں سبحان اللہ ہے پھر بھی تیری مرضی ساری دنیا کو سلانے میں میرے مولا کوئی نہیں تیرا ثانی اس زمانے میں سب سوتے سے اٹھتے ہیں نام تیرا ہی موتے ہیں سبھی سوتے اور اٹھتے ہیں نام تیرا لیتے ہیں میرے مولا تیرا ثانی حمد صدا کرتے ہیں حاجی اپنی اپنی کھول میں ہاں تیری
हम सदा करते हैं अपनी बोली सब हाजियों की खुदाया माफ कर दे तू खताए सब हाजियों की तू मानो के मौला शमी का लहू तेरा हक अदा कर सके सारी दुनिया को सुलाने